Assalamu alaikum. Hope you all are doing great. And my name is Mohammad Ali, and I am software engineer, and having more than 8 years of experience in IT industries, in an IT industries, and I did MS in project management as well. I am PMP certified in 2021. Also, I am Scrum Master certified as well. Currently, I am working as a development lead, and previously, also, I worked as a project manager as well. And today, I am going to discuss about the PMP course outline, and now I'm going to show the course outline of PMP. ये हमारा PMP जो कोर्स आउटलाइन है उसमें हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले जो चीज़ हमने डिस्कस करेंगे इस कोर्स आउटलाइन के हवाले से, वो नॉलेज एरियाज़ और प्रोसेस की बात मैं करूँगा। उसमें हम जो इस पूरे कोर्स आउटलाइन में हम जो चीज़ें पढ़ रहे होंगे उनमें 10 नॉलेज एरियाज़ और 5 प्रोसेस होंगे। ठीक है, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। और इसके अलावा जो दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है PM बुक 6th एडिशन एंड 7th एडिशन। ठीक है। अच्छा, इसमें मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि जो एग्ज़ाम का जो पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमारी कोर बुक है, कोर जो जिसको हम डेप्थ में पढ़ेंगे, वो PM बुक 6th ही होगी। ठीक है। 7th एडिशन में चूँकि स्ट्रक्चरल लेवल पर जैसे बेसिक्स और ग्राउंड लेवल वो वही रहेगा जो 6th एडिशन में चीज़ें हम पढ़े होंगे, नो डाउट। इसमें जो 7th एडिशन होगी उसकी मैंने डिटेल एक प्रेजेंटेशन प्रिपेयर की हुई है। वो मैं आपको डिटेल में उसके बारे में बताऊंगा कि PM बुक 7th का क्या डिफरेंस है PM बुक 6 के साथ, और उसके अकॉर्डिंगली आपको टॉपिक भी बताऊंगा डिटेल में। तो ये बेसिकली 10 नॉलेज एरियाज़ और 5 प्रोसेसेस। उसके बाद हम साथ साथ हम PM बुक 6 एंड 7th एडिशन को भी लेके चलेंगे। तीसरे नंबर पे इम्पोर्टेंट चीज़ हमारी आ जाती है एजाइल। एजाइल को हम बहुत डेप्थ में पढ़ेंगे। उसकी वजह ये है कि नाउ डेज़ जो हमारे एग्ज़ाम है वो एजाइल बेस है। मतलब आप यूँ कह लें कि 80+% जो क्वेश्चंस हैं वो आपके एजाइल बेस और सिनेरियो बेस क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है। देयर आर डिफरेंट टेक्निक्स लाइक आप यूँ कह लें कि एक एजाइल इन्वायरमेंट है, एक आपका प्रिडिक्टिव या अडाप्टिव कह लें। ठीक है, ये दो डिफरेंट इन्वायरमेंट हैं। और एक आपकी अप्रोच कह लें, बल्कि एक अप्रोच आपकी होती है हाइब्रिड। ठीक है, इसमें दोनों एजाइल और प्रिडिक्टिव दोनों इन्वॉल्व होती हैं। ठीक है, तो इसमें जो एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आप समझ लें कि 80+% जो क्वेश्चंस हैं आउट ऑफ 100% अगर मैं बात करूं तो वो आप समझ लें कि एजाइल का पार्ट मैक्सिमम है। ठीक है, तो हम डिटेल में एजाइल पढ़ेंगे। PM बुक 6 के एडिशन के अंदर भी हमारे पास जो किताब है उसमें उसके एंड में जो चैप्टर्स हैं वो एजाइल बेस हैं, तो वो हम डिटेल में पढ़ेंगे। क्योंकि मैं स्क्रम मास्टर सर्टिफाइड भी हूँ, तो इंशाल्लाह आपको जो एजाइल के बारे में है वो मैं मोर डेप्थ जो है ना आपको बताऊंगा कि एजाइल है क्या चीज़ और इसमें कैसे काम होता है, इसमें फर्दर जो फ्रेमवर्क्स हैं वो क्या हैं, और मोस्ट कॉमनली जो फ्रेमवर्क वो कौन सा यूज़ होता है। अच्छा, एक चीज़ जो मैं आपको बताता चलूँ कि जो PMP का PMP है ये ना सिर्फ ओनली मतलब आप कह लें कि IT इंडस्ट्री में के लिए है, बल्कि ये सिविल इंजीनियर्स भी कर सकते हैं, मैकेनिकल इंजीनियर्स भी कर सकते हैं। इसके अलावा और भी जो भी इंजीनियरिंग हमारे जो आउटलाइंस आप कह लें या इंजीनियरिंग मैकेनिज़्म है जो भी, उन सब में जो है ये क्या कहते हैं आपकी PMP जो है ना इन्वॉल्व होती है। तो उसमें फिर हम जो है ना ये सारी सारों के लिए ये PMP होती है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं हम क्रिटिकल पाथ मेथड
अर्नड वैल्यू मैनेजमेंट, क्वालिटी टूल्स, कॉन्ट्रैक्ट्स, चेंज रिक्वेस्ट, नेटवर्क डायग्राम, लीडरशिप स्टाइल्स, एस्टिमेशन टेक्निक्स, ये सारे टॉपिक्स हम डिटेल में डेप्थ में पढ़ेंगे। इनको अलग से मैंने मेंशन इसलिए किया है कि इसमें मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस जो है ना इन्हीं जो है ना मेन टॉपिक से पूछे जाते हैं, ठीक है। इसमें क्रिटिकल पाथ मेथड को हम डिटेल में पढ़ेंगे, अर्नड वैल्यू मैनेजमेंट हो गया, क्वालिटी टूल्स हैं, 7 क्वालिटी टूल्स हैं, इसी तरह कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स में बेशुमार आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्ज़ाम में। चेंज रिक्वेस्ट है, चेंज रिक्वेस्ट एक बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि चेंज रिक्वेस्ट इस वजह से इम्पोर्टेंट है कि जब भी कोई प्रोजेक्ट इनिशिएट होता है तो ड्यूरिंग इनिशिएशन चेंज रिक्वेस्ट आई है, प्लानिंग के टाइम पे आई है, या एग्जीक्यूटिंग मॉनिटरिंग कंट्रोलिंग में आई है, किस टाइम पे आई है। बेस्ड ऑन दैट आपकी प्रोजेक्ट का जो कंस्ट्रेंट हैं, ट्रिपल कंस्ट्रेंट जिसमें टाइम, क्वालिटी और आपका एक और आ जाता है कॉस्ट, तो ये इफ़ेक्ट कर रहा होता है। तो जितना अर्ली इन द प्रोजेक्ट आपकी चेंज रिक्वेस्ट आएगी उतनी अर्ली आपकी जो है ना वो अच्छा आपका प्लानिंग होगी, एग्जीक्यूटिंग और मॉनिटरिंग कंट्रोलिंग होगी। तो ये चेंज रिक्वेस्ट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह नेटवर्क डायग्राम्स हम पढ़ेंगे, लीडरशिप स्टाइल्स पढ़ेंगे, एस्टिमेशन टेक्निक्स पढ़ेंगे। और इसमें जो जितना भी जो मैं कोर्स आउटलाइन आप लोगों को पढ़ा रहूँगा, इसमें आपने एक चीज़ याद रखनी है कि किसी किस्म की कोई भी चीज़ हम रटेबली नहीं करेंगे, ठीक है। सम हाउ कुछ डेफिनेशंस होती हैं, सम हाउ हमें, या आप कह लें कि टेक्निकली उनको हमें याद करना पड़ता है, वो भी टेक्निकली। तो मैं उस वो मैं आपको बता दूंगा, गाइड कर दूंगा, बट मेजॉरिटी ऑफ कोर्स आपका जो है ना कंसेप्चुअल बेस होगा, सिनेरियो बेस्ड होगा। उसमें मैं आपको एग्जांपल्स दूंगा एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस कैसे आते हैं, क्या हिसाब किताब होता है। ईच एंड एवरीथिंग वी विल डिस्कस ऑन ऑन द लेक्चर्स। उसके बाद आ जाते हैं पीएमआई टेम्पलेट्स। पीएमआई टेम्पलेट से मैं ये आ जाती है कि मैं आपको जो भी इनिशिएशन के दौरान जो डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायर्ड होती है, प्लानिंग के टाइम, इसी तरह मॉनिटरिंग कंट्रोलिंग एंड क्लोजिंग के दौरान जो भी टेम्पलेट्स हमारे थ्रू आउट द प्रोजेक्ट यूज़ हो रही होती हैं, वो सारी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स ITTO's चीट शीट, इनपुट टूल्स एंड टेक्निक्स आउटपुट्स, ठीक है। ये शीट मैं आपके साथ शेयर करूँगा, ये थ्रू आउट द कोर्स मैं आपके साथ लेके चलूँगा वन बाय वन। ये मैंने एक एक्सेल शीट बनाई है, तो वो एक्सेल शीट मैं अभी आपको थोड़ी देर में दिखा देता हूँ कि उस एक्सेल शीट को हम कैसे स्टडी कर रहे होंगे, उससे कैसे चीज़ों को हम जो है ना पढ़ेंगे। उसके बाद आपके साथ BMP क्वेश्चन एंड आंसर्स, क्वेश्चंस और विद आंसर्स आपके साथ शेयर करूँगा मोर देन 2500 एट द एंड ऑफ दिस कोर्स, ताकि आप इस एग्ज़ाम की प्रैक्टिस करें, और जितनी आप ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने मैक्सिमम चांसेस होते हैं पास होने के। इसके जो क्वेश्चंस का पैटर्न है वो भी मैं आपको बताता चलूँ कि 180 आपके क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से आपके 175 में से आपके मार्किंग होती है। 5 क्वेश्चंस वो रैंडमली डाल देते हैं फॉर द नेक्स्ट एग्ज़ाम। वो अगर आपके गलत भी हो जाएं, ठीक भी हो जाएं, गलत हो जाएं तो वो आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, लेकिन अगर ठीक हो जाएं तो वो आपके प्लस पॉइंट हो जाते हैं, ठीक है। तो 175 में आपके क्वेश्चंस होते हैं। टोटल 4 आवर्स का आपका एग्ज़ाम है, और इसमें जो पासिंग क्राइटेरिया है उसमें मैं आपको बता दूं कि एज सच कोई डिफ़ाइन नहीं किया हुआ PMI ने, लेकिन जो स्टैटिस्टिक्स हैं वो ये बताती हैं कि आपके अगर 5 में से 120 प्लस अगर आपके मार्क्स आते हैं तो आप जो है ना पास हो सकते हैं इजीली। अगर आपको इसको परसेंटेज में मैं कन्वर्ट करूं तो ये आप कह लें कि 65% से 75% के दरमियान अगर आप किसी जगह पे भी लाई जाते हैं मोर देन इसी में, तो आप इजीली पास कर जाते हैं। इसकी डिवीज़न इन्होंने 3 हिस्सों में की हुई है।
وہ ڈویژن میں آپ کو فردر آگے جا کے جب ہم پڑھیں گے تو اس ٹائم میں آپ کو اسٹرکچرل وے میں بتاؤں گا کہ کس طرح جو ہے نا انہوں نے ایگزام کو ڈیوائڈ کیا اور آپ نے کس طرح پریپیئر کرنا ہے، کون کون سی چیزوں میں زیادہ فوکس کرنا ہے۔ ایکچولی ظاہر چیزیں تو ہم نے ساری پڑھنی ہیں، لیکن آپ کو جو موسٹ پریورٹی اور امپورٹنٹ چیزیں وہ ساری چیزیں آپ کو ڈیٹیل میں ڈیپتھ میں بتائی جائیں گی۔ اس کے علاوہ پی ایم پی ایپلیکیشن فلنگ پروسیس ہے، جو کہ اٹ سیلف ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ نے پی ایم پی کی اپلیکیشن کیسے فل کرنی ہے، وہ بھی ایک لینتھی پروسیس ہے، اس کو کیسے فل کیا جاتا ہے۔ اس میں پھر آپ نے کریڈٹ آورز مینشن کرنے ہوتے ہیں، جیسے آپ یہ جو کورس لے رہے ہیں 35 کریڈٹ آورز کا، تو یہ آپ نے کریڈٹ آورز دینے ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے انسٹیٹیوٹ کا مینشن کرنا ہوتا ہے، کہاں سے آپ نے کیا، پھر اس کے بعد ٹرینر، اینڈ پھر اس کے بعد آپ نے اپنے جو اس کے نیچے فردر جو پروجیکٹس آپ نے کیے ہیں، ساری ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے نا اس فلنگ پروسیس میں آپ کی آتی ہے، اور اسی طرح آپ اس کو فل کرتے ہیں۔ اس میں تھوڑے آپ کو اپلیکیشن کے حوالے سے تھوڑا سا گائیڈنس یہ دے دیتا ہوں کہ جب یہ آپ اپلیکیشن فل کرتے ہیں، لیٹ سپوز اگر 1000 اپلیکیشن پی ایم آئی میں سبمٹ ہوئی ہیں تو رینڈملی 50 کا وہ آڈٹ کرتے ہیں۔ آڈٹ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ جو وداؤٹ ٹریننگ آ گیا، ٹھیک ہے، اس کے کریڈٹ آورز نہیں ہیں، یا وداؤٹ ایکسپیرینس آ گیا وہ بندہ، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کا وہ جو ہے نا 50 رینڈملی ہو سکتا ہے آپ لوگوں میں کسی کا نام نہ آئے، ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی ایک دو کا آ جائے۔ تو اگر آڈٹ میں نام آ جاتا ہے تو اس میں پھر یہ ہے کہ ہمیں ایکسٹرا اسٹیپ یہ کرنے پڑ جاتے ہیں کہ ہمیں ایویڈنس جو ہے نا ان دا فارم آف پرنٹڈ پیپرز، یعنی وہ جو پرنٹڈ فارم میں ہم کہ آپ نے کس انسٹیٹیوٹ سے پڑھا، کریڈٹ آورز پورے تھے، آپ کا ایکسپیرینس کیا تھا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے نا وہ ڈسپیچ کرنے ہوتے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں پی ایم پی مائنڈ میپ۔ پی ایم پی جو مائنڈ میپ ہے وہ ہم جب بھی ہم جو بھی پروسیس اور نالج ایریاز پڑھیں گے تو اس کا مائنڈ میپ ہم دیکھیں گے، ان کو آپس میں لنکیج کریں گے کہ کوئی ایک چیز دوسرے کے ساتھ کیسے کنیکٹڈ ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ۔ اب میں آپ کو ایکسل شیٹ دکھانے جا رہا ہوں جس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ جیسے یہ انیشیٹنگ ہے، اسی طرح پلاننگ ہے آپ کا، ایگزیکیوٹنگ ہے، مانیٹرنگ، کنٹرولنگ اینڈ کلوزنگ، اور اس میں آپ کے جو ہے نا یہ 10 نالج ایریاز ہیں یہاں سے یہاں تک جو میں نے سلیکٹ کی ہیں۔ اچھا، اس میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بک میں جو ہمارا مینشنڈ ہے وہ ہاریزنٹل بک میں لکھی ہوئی ہے کتاب، ٹھیک ہے۔ یہ چیپٹر نمبر انٹیگریشن 4 ہوگا آپ کا، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے جو 3 چیپٹر ہیں وہ انٹروڈکشن کے ہی چیپٹر ہوں گے، وہ ہم فرسٹ ویک آف دی کورس ہم پڑھے ہوں گے، ٹھیک ہو گیا۔ تو اس کے بعد سیکنڈ ویک سے ہم جو ہے نا اپنے انٹیگریشن والے پراپر چیپٹر میں آئیں گے۔ اچھا، اس میں جو میں بات کر رہا تھا ہاریزنٹل اور ورٹیکل، اب جو بک لکھی ہوئی ہے وہ ہاریزنٹل لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ مثلا اگر بک میں آپ دیکھیں تو اس طرح آپ کے ٹاپک لکھے ہوں گے سیکوینس وائز، اور اسی طرح اسکوپ میں بھی جائیں گے تو اسکوپ میں اسی طرح آپ کے آگے ویلیڈیٹ اسکوپ، کنٹرول اسکوپ اینڈ کلوزنگ کا اس میں پارٹ نہیں ہے، اسی طرح اسکیجول۔ بٹ ہم نے بک کے اکارڈنگلی نہیں پڑھنا، ہم اس کو ورٹیکلی جو ہے نا پڑھ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں، سب سے پہلے ہم انیشیٹنگ سٹارٹ کریں گے، اس کے بعد انیشیٹنگ میں ہمارا پارٹ آ جاتا ہے آئیڈینٹیفائی اسٹیک ہولڈرس۔ تو اٹ مینس کہ ہمارا چیپٹر نمبر 4 کا ٹاپک نمبر 4.1، اور اسی طرح چیپٹر جو ہمارا اسٹیک ہولڈر ہوگا اس میں 13.1 ہم پڑھے ہوں گے، اینڈ ہمارا جو ہے نا انیشیٹنگ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ یہ ورٹیکلی پڑھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں جب آپ ایگزامپل ریئل لائف میں جب آپ آتے ہیں تو جب بھی آپ پروجیکٹ بناتے ہیں، کوئی بھی پروجیکٹ چلاتے ہیں تو اس کی انیشیٹنگ کرتے ہیں، انیشیٹ کرتے ہیں۔ تو اس کے انیشیٹ والے میں کیا کیا چیزیں ہیں جو ضروری ہیں، وہ یہ 2 پارٹ ہیں جو امپورٹنٹ ہے جو کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا جو ضروری کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس پروجیکٹ کی پلاننگ کرنی ہے۔ اس پلاننگ میں ہم نے پھر یہ سارے ڈیٹیلڈ ٹاپکس پڑھنے ہیں، اس میں بے شمار جو ہے نا میتھمیٹیکل چیزیں بھی آ جائیں گی، ٹیکنیکل چیزیں بھی آ جائیں گی، بے شمار کنسیپٹس آئیں گے، وہ ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے۔ اسی طرح ایگزیکیوٹنگ، مانیٹرنگ، کنٹرولنگ اینڈ کلوزنگ،
یہ ساری جو لیکچر سلائڈز ہیں وہ میں نے ورٹیکل ہی ڈیزائن کی ہوئی ہیں اور ورٹیکلی میں آپ کو پڑھا رہا ہوں گا ایچ اینڈ ایوری کنسیپٹ. تو اس طرح کر کے ہم یہ نالج ایریاز اینڈ پروسیسز کو کمپلیٹ اینڈ وائنڈ اپ کریں گے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہاں پہ نیچے ٹیبس میں دکھا دیتا ہوں. انٹیگریشن ہے, اسکوپ ہے, اسکیجول ہے. اب جیسے انٹیگریشن ہے تو اس میں آپ کو یہ ان پٹس ہیں, آپ کی ٹولز ہیں, ٹیکنیکس, اور اس کے بعد آؤٹ پٹس ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہم پڑھ رہے ہوں گے کہ کوئی بھی جو ہمارا ٹول ہے, مطلب انٹیگریشن مینجمنٹ ہے, تو اس میں سب سے پہلے ان پٹس کیا ہوں گی, ریکوائرڈ ڈاکومنٹس کیا ہیں, اور کیا کیا ٹول اینڈ ٹیکنیک یوز کرتے ہوئے ہم آؤٹ پٹس نکالیں گے, اور وہ آؤٹ پٹس نیکسٹ پروسیس کی ان پٹس ہوا کریں گی. تو یہ بہرحال یہ جب ہم کورس اب اسٹارٹ کریں گے دین وی ول ڈسکس ان دا ڈیٹیل, اینڈ آپ جو ہے نا اس چیز کو سمجھ جائیں گے کہ یہ کیا چیزیں میں کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے. اسی طرح اسکوپ ہے, آپ اسکوپ میں دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح اسکیجول ہے, کاسٹ ہے, کوالٹی ہے, آپ کی ریسورس مینجمنٹ ہے, اسی طرح کمیونیکیشن ہے, اینڈ سو آن. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے ساتھ جو ہے نا ایک ڈاکومنٹ میں شیئر کر دوں گا. اس کے ساتھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک پی ایم بک 6th ایڈیشن ہے, یہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور کتاب ہے ریکمینڈ کروں گا جو کہ ہم نے پڑھنی ہوگی, پی ایم بک 7th ایڈیشن, لیٹسٹ ایڈیشن ہے. اس کو ہم پڑھیں گے ڈیٹیل میں. اور اس کے علاوہ ایک اور بک ہے جس کو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. فار دا ٹائم بینگ آئی ہیو 10th ایڈیشن بٹ ان دا مارکیٹ 11th ایڈیشن آلسو پبلشڈ. آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ ٹو get the 11th edition and will share with you as well. Hopefully مجھے مل جائے گی. تو anyway یہ جو بک ہے یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جس میں آپ کو بے شمار ہیلپ مل جائے گی. ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ہی آپ کو اگر کوئی بھی کوشچن ہو, کوئی بھی کیوری ہو, تو آپ ہمارے جو ادارہ ہے کاروٹ, آپ ان کے ایڈمنسٹریشن سے بھی ڈسکس کر سکتے ہیں. کوئی بھی کسی قسم کی کیوری ہو, کوئی کوشچن ہو کسی قسم کا ریلیٹڈ ٹو ایگزام. ایک چیز میں بھول گیا تھا, میں آپ کو پھر بتا دوں, وہ یہ تھی کہ یہ جو کورس ہوگا یہ 2 months کا ہوگا, نمبر 1. اور سیچرڈے سنڈے یعنی ویکینڈ پہ کلاسز ہوں گی, اور اس میں ٹائم جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی میجورٹی پہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کیا کہتے ہیں کون سا سوٹیبل ٹائم ہے. اس میں جو ٹائم میں پریفر کرتا ہوں 2 ٹائم ہیں, یا مارننگ کے ٹائم لیٹ سپوز 11 to 1:30 PM, یا ایوننگ کا ٹائم 8 PM ٹو آن ورڈ. 2.5 hours کا ایک لیکچر ہوگا ڈیلی سیچرڈے اور سنڈے, یعنی 5 hours جو ہے نا ہم پڑھیں گے ویکینڈ میں, اور اس طرح ہم 2 months جو ہے نا لگائیں گے اس کورس کو, اور 35 کریڈٹ آورز ہم اس طرح کمپلیٹ کر لیں گے. تو یہ اوور آل سارا جو چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو بتانی تھی امپورٹنٹ. تو اس کے علاوہ کوئی بھی کویشچن, کوئی بھی کیوری ہے, آپ ایڈمنسٹریشن سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور ایون آپ جب انرول ہوتے ہیں تو اس کے بعد بھی آپ کی جو بھی کیوری ہے آپ وہ مجھ سے ڈسکس کر سکتے ہیں. Thank you so much for joining. Thank you.